जनवरी 2022 के पहले हफ्ते के आखिर पर जो कुछ मरी में हुआ वो एक क़यामत की घड़ी थी। वहशत का समा था। वहाँ पे सियाहत के लिए गए हुए लोगों में से 2 दर्जन के करीब लोग वहाँ पे मारे गए, जिनमें एक ही ख़ानदान के कई लोग भी थे, बच्चे भी थे। ये सारा कुछ क्यों कर हो गया? इसमें कोई बद इंतज़ामी थी या क्या मामला था? कुदरती आफत थी यकीनन, लेकिन इसके साथ कैसे निपटा जा सकता था? इससे पहले कैसे इंतज़ामात होने चाहिए थे जो नहीं हो सके? और जो कुछ नुकसान हुआ, ऐसी अगर आफत आ जाए तो मकामी लोगों की तरफ से अपने घरों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। लोग इमदाद के लिए उमड़ पड़ते हैं। ना सिर्फ मकामी लोग बल्कि दूर दूर से भी जिसका भी जो बस चलता है वो ज़रूर करने की कोशिश करता है। जो कुछ जुमा के रोज़ 7 जनवरी को हुआ पूरी दुनिया ने देखा। हम बात करते हैं लंदन में मौजूद खालिद अचलौदी साहब से, क्योंकि ये इंटरनेट का दौर है। एक एक ख़बर हज़ारों मील के फासले पर एक लम्हे में पहुंच जाती है। खालिद अचलौदी इस हवाले से क्या कहते हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सानहा मरी ने बैरून मुल्क बसने वाले तारकीन वतन को अफसोस और सदमे से दो चार कर रखा है। यकीन जानिए कि हर पाकिस्तानी इस साने से अफसरदा है। अल्लाह ताला से दुआ है कि इस साने से दो चार होने वाले लोगों को अल्लाह ताला अपने ज्वार रहमत में जगह दे और इन कलवाहिकीन को यह सदमा बर्दाश्त करने की हिम्मत दे और सब्र जमील अता करें, आमीन। सानहा मरी यकीनन कुदरती आफत थी। इंसानों के बस में न था कि इस क़यामत खेज़ बर्फबारी को रोका जाता, लेकिन ये तो किया जा सकता था कि महकमा मौसमियात का शोबा डिज़ास्टर मैनेजमेंट पेशगी तौर पर वेदर अलर्ट जारी कर देता और तमाम मुतल्लिका इदारों को ऑन बोर्ड लेकर हिफाजती इक़दाम करके इंसानी जानों को महफूज बनाया जा सकता था। लेकिन अफसोसनाक अमर ये है कि लोगों ने इस हंगामी सूरत हाल पर कान न धरे और अपने बच्चों को लेकर मरी का रुख किया। भारी तादाद में एक साथ गाड़ियों का मरी की हदूद में दाखिल हो जाना और इनकी इजाज़त दिया जाना दोनों ही अफसोसनाक और इंतज़ामिया की नाकामी का खुला सबूत है। वालिदैन अपने बच्चों को मरी के हिल स्टेशन पर बर्फबारी का नज़ारा करवाने के लिए ले जाते रहे हैं, लेकिन ये अंदाज़ा लगाना मुकामी इंतज़ामिया का काम था कि मरी जैसे इलाके में गाड़ियों का बड़ी तादाद में दाखिल हो जाना और फिर वेदर अलर्ट को नज़रअंदाज कर देना, ये सब कुछ इंतज़ामिया और आम लोगों की गफलत और SOPs को यकसर नज़रअंदाज करना नज़र आता है और आवाम में मुनासिब हद तक आगाही का ना होना भी ज़ाहिर करता है कि अवाम और इंतज़ामिया में किस कदर राब्तों का फुकदान मौजूद है। हालांकि ये काम मीडिया कर सकता था। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार, जो कि अपनी इंतज़ामी ज़िम्मेदारियाँ निभाने से मुकम्मल तौर पर शुरू दिन ही से पैदल नज़र आ रहे हैं। सानहे के बाद मरी का फ़ज़ाई जायज़ा लेना क्या मानी रखता है? जो सानहा होना था वो हो चुका। इनकी इंतज़ामिया की कारकर्दगी का पोल अब खुलकर सामने आ चुका है। हंगामी तौर पर अफ़वाज पाकिस्तान को तलब किया गया। फ़ौज ने मुश्किल तरीन हालात में अपनी कौमी ज़िम्मेदारियाँ निभाई हैं और मज़ीद इंसानी जानों को बचाने में भरपूर किरदार अदा किया है। इस साने से मरी के मुकामी लोगों ने जिस कदर बेहिसी का मुजाहरा किया है, ये साबित करता है कि हमारा मुआशरा ना सिर्फ इंतशार का शिकार है बल्कि हम कौम ही नहीं रहे, हम बेहंगम हजूम हैं। जो कुछ इन लोगों ने किया ये कौमी जराइम के ज़ुमरे में आता है। शदीद बर्फबारी के इस तूफ़ान में होटल मालकान ने एक कमरे का किराया 30,000 से लेकर 50,000 रुपये तक, गाड़ियों को धक्का लगाने की गरज से 3,000 रुपये से लेकर 5,000 रुपये तक उजरत वसूल की गई। बेहिसी की ये मिसाल देखें कि 500 रुपये का अंडा, चाय का कप 300 रुपये का, पानी की बोतल 1 लीटर 1,000 रुपये की, छोटी डबल रोटी 800 रुपये की। ये तमाम मालूमात अब मीडिया पर रिपोर्ट हो चुकी हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या मरी में मुकामी पुलिस या इंतज़ामिया को कोई मौजूद है? अफ़वाज पाकिस्तान के बेस कैंप यहाँ मौजूद हैं। क्या कोई इदारा मरी में काम करता हुआ नज़र आ रहा है या सिर्फ मरी में VIPs के लिए प्रोटोकॉल फराहम करने की ज़िम्मेदारियाँ मुकामी इंतज़ामिया सरंजाम देती है? VIPs के ज़ाती मेंशंस और रेस्ट हाउसेस बराबर मरी में मौजूद हैं।
ان لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہوا یہ المیہ ہے اور ہمارے نظام کی بدحالی کا کھلا ثبوت ہے کہ حکومت کے لیے اب سوچنے کا مقام ہے۔ کیا اس طرح کے ماحول میں پاکستان میں ٹورزم کو فروغ دیا جا سکے گا؟ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو خوبصورت پہاڑی وادیاں عطا کر رکھی ہیں، خوبصورتی سوئٹزرلینڈ کو بھی مات کر جاتی ہے۔ کیا اب بھی غیر ملکی سیاح ان علاقوں میں آنا پسند کریں گے؟ میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ ہم اب قوم نہیں رہے، ہم ہجوم بن چکے ہیں۔ ہم صرف اور صرف بھٹو اور شیر کو بار بار اقتدار میں لانے کی غرض سے اپنی توانائیاں بلا وجہ خرچ کرتے ہیں۔ پورے کا پورا نظام کھوکھلا ہو چلا ہے۔ سانحہ مری سے ہمیں سبق حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیں اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے اور دعا کرنی چاہیے کہ ہم ایک قوم بن کر اپنی اہمیت کو پہچانیں۔ یہ دعا بھی کرنی چاہیے کہ ہمارے قومی ادارے قانون پاکستان کے تابع رہ کر خود بھی اس پر عمل کریں اور عوام کو بھی اس کا پابند بنائیں۔ یہاں یورپ میں برف باری کے بارے میں جب ویدر الرٹ جاری ہوتا ہے تو کم از کم 24 گھنٹے قبل ہی حفاظتی اقدامات پبلک مقامات پر نظر آنے لگ جاتے ہیں، یعنی ہائی سٹریٹس، ریلوے اسٹیشنز، بس سٹاپس اور شاہراہوں پر مقامی انتظامیہ سالٹ کا چھڑکاؤ کرتی ہے اور جگہ جگہ مشینری الرٹ رہتی ہے، اور پھر لوگ عام طور پر اس طرح کے موسم میں اپنے گھروں سے باہر نکلتے ہی نہیں۔ اس طرح کا طریقہ کار اگر پاکستان میں بنایا جاتا تو آج مری کے اندر جو انسانی جانیں ضائع ہوئی ہیں وہ بچ جاتی۔ قوم کو تربیت کی ضرورت ہے۔ اس سلسلے میں حکومت پاکستان کم از کم قوم کی تربیت کے لیے کوئی اقدامات ضرور کرے، تو تب جا کر یہ معاشرہ ترقی کرے گا۔ ادروائز جو نظام چل رہا ہے یہ پاکستان کے نہ تو مفاد میں ہے اور نہ عوام کے مفاد میں ہے۔ خدا را اس پہ سوچئے اور نظام کی تبدیلی کے لیے کچھ اقدامات کرنے چاہیے۔ جی ناظرین، آپ نے خالد چلودی صاحب کی گفتگو سنی۔ انہوں نے جو کچھ کہا 100% درست کہا۔ وہاں پہ مقامی لوگ نکلے ضرور ہیں، انہوں نے متاثرین کی مدد ضرور کی ہے، لیکن ان کی تعداد کتنی تھی؟ آٹے میں نمک کے برابر ان کی تعداد تھی۔ اگر سارے کے سارے مری کے لوگ، گلیات کے لوگ، ارد گرد کے لوگ وہاں سے نکل آتے، ان لوگوں کی مدد کے لیے نکل آتے، تو یقین جانیے کہ ان کو اس قدر مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑتا، اور شاید جو 2 درجن کے قریب اموات ہوئی ہیں یا 2 درجن سے زائد لوگ مارے گئے ہیں، ان میں سے بھی زیادہ تر کی جان بچائی جا سکتی تھی۔ ہوا کچھ یوں ہے، ہر کوئی اب کہہ رہا ہے کہ انتظامیہ نے وہ انتظامات نہیں کیے جو اس کو کرنے چاہیے تھے۔ انتظامیہ کی طرف سے یقیناً کوتاہی ہوئی ہے، لیکن سارے کا سارا مدعا انتظامیہ کے اوپر نہیں ڈالا جا سکتا۔ انتظامیہ اس وقت الرٹ ہوتی ہے جب کوئی وہاں پہ ایونٹ ہو رہا ہو یا کوئی خاص موقع ہو، جیسا کہ چند روز قبل نئے سال کے موقع پر لوگ وہاں پہ جا رہے تھے۔ ان دنوں میں برف باری ہو رہی تھی، لیکن اس طرح کی برف باری نہیں تھی جس طرح کی اس کے بعد ہوئی ہے۔ بعد میں جو برف باری ہوئی ہے وہ ریکارڈ ہوئی ہے، اس سے پہلے کبھی اتنی برف باری نہیں ہوئی۔ تو نئے سال کے موقع پر جو برف باری ہوئی تھی اس میں اتنا نقصان نہیں ہوا۔ اس کی وجہ یہ تھی، ایک تو برف باری کم تھی، دوسرے انتظامیہ نے انتظامات اپنی طرف سے مکمل کر لیے تھے۔ ان کو پتہ تھا کہ لوگوں نے یہاں پہ آنا ہے، لیکن اس کے صرف 6-7 روز بعد کیا ہوا؟ اس وقت انتظامیہ الرٹ نہیں تھی، فعال نہیں تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی وہاں پہ ایونٹ نہیں تھا، کوئی خاص موقع نہیں تھا۔ لوگوں کو جیسے ہی پتہ چلا کہ وہاں پہ برف باری ہو رہی ہے، اور وہاں پہ دوسرے ممالک سے آئے ہوئے سیاح موجود تھے، کچھ پاکستانی بھی تھے، جیسے ہی انٹرنیٹ پر لوگوں کو پتہ چلتا رہا کہ وہاں پہ برف باری ہو رہی ہے، شدید قسم بہت زیادہ برف باری ہو رہی ہے، یہ کسی نے ان کو نہیں بتایا کہ وہاں پہ برف باری کا طوفان ہے، اور جیسے ان کو وہ انجوائے کرنے کے لیے جا رہے ہیں وہ کئی کی موت کا سامان بن جائے گا۔ حکومت کی طرف سے جو سردیوں کی چھٹیاں تھیں اس میں بھی 3 روز کا اضافہ کر دیا گیا، جو پیر 10 جنوری تک کی گئی، تو اس وجہ سے بھی مری جانے والوں کا رش بڑھ گیا۔ یہ ساری صورتحال ہوئی ہے، لیکن جو کچھ وہاں کے ہوٹل والوں نے کیا ہے، دکانداروں نے کیا ہے، اس کو قطعی طور پر برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ حکومت لوگوں کو کہتی ہے کہ سیاحت کے لیے آئیں، لیکن سیاحوں کو سہولتیں فراہم کرنے کے لیے کوئی نیٹ ورک نظر نہیں آتا، کوئی قانون نظر نہیں آتا، کوئی انتظامات نظر نہیں آتے۔ اگر حکومت کی طرف سے فول پروف انتظامات کیے جائیں، KP کی حکومت کی طرف سے، پنجاب حکومت کی طرف سے اور مرکزی حکومت کی طرف سے، تو وہاں پہ سیاحوں کو مزید سہولتیں دی جا سکتی ہیں،
اور ایسے سانحات سے بچا جا سکتا ہے۔ حکومت کو کوئی رول اینڈ ریگولیشن اب بنا لینے چاہیے اگر سیاحت کو فروغ دینا ہے تو، ادروائز پھر وہاں پہ یہی ہوگا کہ لوگ جس طرح پہلے مری والوں نے لوگوں کے ساتھ بدتمیزی کی تھی، ناروا رویے کا اظہار کیا تھا اور لوگوں نے وہاں پہ جانا چھوڑ دیا تھا، اور اس کے بعد مری کے لوگوں نے، گلیات کے لوگوں نے منتیں کی تھی، ترلے کیے تھے، لوگوں کے پاؤں پڑ گئے تھے، تو لوگوں نے پھر جانا شروع کر دیا۔ تو اب ان لوگوں کو، مقامی لوگوں کو، وہاں کے ہوٹل مالکان کو، دکانداروں کو اپنے رویے میں تبدیلی لانا ہوگی، کہیں یہ نہ ہو کہ لوگ بالکل ان علاقوں کا بائیکاٹ کر دیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔